अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं मोहम्मद सज्जाद अंसारी गज़ल के सिलसिला को जारी रखते हुए आज गज़ल की रिवायत के मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे। आइए आगाज़ करते हैं आज के इस नशिस्त का। गज़ल उर्दू शायरी की सबसे मकबूल सिन्फ़ है। तकरीबन तमाम शौरा ने इसमें तबाज़माई की हैं। गज़ल के सबसे पहले नमूने हज़रत अमीर खुसरू के यहाँ नज़र आती हैं। इनका एक कलाम देखिए। ज़िहाल मिस्कीन मकुन तगाफुल दुराए नैना बनाए बतियाँ, चुताबे हिजरा नदारम ऐ जा नलियो काहे लगाए छतियाँ। ये उर्दू के पहले शायर अमीर खुसरू की गज़ल से है। ये उनकी गज़ल का मतला है और इसी गज़ल को उर्दू शायरी का पहला गज़ल और अमीर खुसरू को उर्दू का पहला शायर करार दिया जाता है। अगरचे खुसरू ने अपने दीवान में मसूद साद सलमान का एक पूरा दीवान हिंदी यानी मौजूदा उर्दू में होने का ज़िक्र किया है, लेकिन चूँकि इनके कलाम का कोई नमूना दस्तयाब नहीं है, लिहाजा अमीर खुसरू को ही उर्दू का पहला शायर कहना मुनासिब होगा। देखिए, माहिरीन के यहाँ इख्तिलाफ राय है कि अमीर खुसरू पहला शायर है या नहीं। बाज़ माहिरीन ने तो उनसे पहले के शायर को खोज निकाला है, लेकिन उनके कलाम को अब तक नहीं खोज पाए हैं। लिहाजा उस बहस को हम लोग क़तई नज़र रखते हुए अमीर खुसरू को ही उर्दू का पहला शायर करार देंगे। अभी गज़ल गोई का बाकायदा आगाज़ दक्कन में हुआ, जिसका सहरा कुली कुतुब शाह के सर है। इसे उर्दू का पहला साहब दीवान शायर होने का शर्फ हासिल है। इनके कलाम का नमूना देखिए। पियाबाज प्याला पिया जाए ना, पियाबाज यकतल जिया जाए ना। इसके अलावा उस अहद में कई बड़े शायर हुए, जिनमें इब्राहिम आदिल शाह, नुसरती, रुस्तमी, हाशमी, वजही, गव्वासी वगैरह के नाम काबिल ज़िक्र हैं। देखिए, अमीर खुसरू शुमाली हिंद के थे। उनके यहाँ शायरी के नमूने मिलते हैं। उसके बाद शुमाली हिंद में जो है उर्दू का चर्चा एक तरह से ख़त्म ही हो जाता है, एकदम खाल खाल है उनके नमूने। लेकिन जब दक्कन में देखते हैं तो कुली कुतुब शाह, जो कि 16वीं सदी के बादशाह थे, वो ख़ुद भी शायर थे और उस ख़ानदान में जितने भी बादशाह हुए तकरीबन सब शायर हुए। और चूँकि वो शायर थे इसलिए शायरों की इज्जत भी करते थे। लिहाजा ये जो और दीगर शौरा हैं, ये उनके दरबारी शौरा में से हैं, जैसे नुसरती, रुस्तमी, हाशमी, ये सब। तो ये अहद जो है बाकायदा यहाँ पे गज़ल गोई का आगाज़ होता है। ख़ास तौर से कुली कुतुब शाह के यहाँ उनका एक पूरा दीवान हमारे सामने है। इन शौरा कराम के बाद वली दक्कनी और सिराज औरंगाबादी का ज़माना आता है। वली का सबसे बड़ा कारनामा यह है कि इन्होंने दक्कनी और फ़ारसी रिवायत की इम्तिज़ाज़ की। इन्होंने उर्दू गज़ल में शीरीनी और लताफ़त पैदा किया। मौसीक़ियत और तग़ज़्ज़ुल पहली बार इनकी गज़लों में नज़र आती है। 1700 ईस्वी में वली जब दिल्ली आए तो उनके कलाम से मुतासिर होकर इस दौर के शुमाली हिंद के फ़ारसी शौरा उर्दू में तबाज़माई करने लगे। इन शौरा में हातिम, मज़हर, आबरू, नाजी, फुगा, सिराजुद्दीन अली ख़ां आरज़ू, यकरंग, फ़ाइज़ और कायम ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। वली का एक शेर देखिए। याद करना हर घड़ी उस यार का, है वजीफ़ा मुझ दिले बीमार का। देखिए, कुली कुतुब शाह के बाद वली और सिराज का ज़माना आता है और फिर वली दक्कनी जो है गज़ल को हर ख़ास व आम में मुतारफ़ कराते हैं, नई नई चीज़ें गज़ल में पेश करते हैं। तग़ज़्ज़ुल मौसीक़ियत का भी अंदाज़ा होता है। और चूँकि शुमाली हिंद में फ़ारसी का बोलबाला था, लिहाजा वहाँ पे फ़ारसी में ही शायरी की जा रही थी।
لیکن جب 1700 عیسوی میں جاتے ہیں ولی دہلی تو ان سے متاثر ہو کر جو ہے دہلوی شعراء جو ہے وہ بھی شاعری کا آغاز کرتے ہیں اردو میں. لہٰذا اگر شمالی ہند میں شاعری کا آغاز دیکھا جائے تو وہ ولی کے کلام سے ہی ہوتا ہے. اس کے بعد سودا، میر، درد، سوز، قائم، انشا، جرت اور رنگین کا دور آتا ہے. یہ دور اردو غزل کا عہد زریں کہلاتا ہے، جس میں اردو غزل بام عروج پر جا پہنچتی ہے. جذبات نگاری، فطرت نگاری، قنوتیت کے مضامین، غرض کے ہر سطح پر غزل نے اپنے رنگ دکھائے. سودا، میر، درد اور سوز کے یہاں یہ مضامین نظر آتے ہیں، جبکہ مصحفی، انشا، جرت اور رنگین کے یہاں مادیت، نسائیت اور خارجیت کے مضامین ملتے ہیں. اس دور میں ایک اور اہم کام یہ ہوتا ہے کہ ایہام گوئی کی روایت کو ترک کر دی جاتی ہے اور زبان کی صفائی پر زور دیا جاتا ہے. میر کے کلام کا نمونہ دیکھیے. نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے. دیکھیے، جب میر اور سودا ان لوگوں کا جب دور آتا ہے تو یہ لوگ شاعری میں تواضعیں کرتے اور غزل کو جو ہے بام عروج تک پہنچا دیتے ہیں. اور چونکہ ماحول کافی پرآشوب تھا، لہٰذا ان کے کلام میں بھی قنوتیت آ جاتا ہے جو پہلی دفعہ ہوتا ہے. لیکن اس کے علاوہ اگر آپ رنگین، انشا، جرت ان لوگوں کو دیکھیں تو ان لوگوں کے یہاں جو ہے مادیت، خارجیت، نسائیت یعنی کہ ہوس پرستی، ان لوگوں نے ریختی نامی صنف کو بھی ایجاد کر دیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ان لوگوں کے یہاں ملتی ہے، جس کو ہوس پرستی کہہ سکتے ہیں یا بول ہوسی بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ جو خارجیت کا جو پہلو ہے یہ ان شعراء کے یہاں نظر آتا ہے جو غزل میں پہلی دفعہ تھی. غزل کے لیے 19ویں صدی کا زمانہ 19ویں صدی انقلاب کا زمانہ تھا. دبستان دہلی کا خاتمہ ہو جاتا ہے اور دبستان لکھنؤ کی خوبیاں شاعری پر حاوی ہو جاتی ہیں. اس دور کے نمائندہ شعراء میں آتش اور ناسخ اہم ہیں. ناسخ نے قدیم شعراء کی تقلید کے بجائے تازہ گوئی کی نئی روایت قائم کی اور زبان کی صفائی اور الفاظ کی تحقیق کو تدقیق کے جانب خاص توجہ دیا. آتش کے یہاں زندگی کے بارے میں اہم اثباتی نقطۂ نظر ملتی ہیں اور بجائے یاس و ناامیدی، لذت و ہوس کے امید سے بھرپور زندگی، صحت مند نشاط اور حالات سے نبرد آزما ہونے کی جرت نظر آتی ہے. اسی صدی میں ایک بار پھر دہلی میں بہار کی آمد ہوتی ہے. ذوق، غالب، مومن، شیفتہ اور ظفر جیسے شاعروں کا نام قابل ذکر ہیں. داغ اور امیر منائی اسی کڑی سے وابستہ تھے. یہ دور ادبی گروہ بندی کا دور تھا. غالب نے غزل کو سوچتا ہوا ذہن دیا اور مومن نے معاملات عشق کو نہایت خوبی سے بیان کیا. حالات نے کروٹ لی اور غدر نے اردو ادب کو بھی متاثر کیا. محمد حسین آزاد، حالی، اسماعیل میرٹھی اور نظم طباطبائی وغیرہ نے غزل کے بجائے نظم پر زیادہ توجہ دیا. اگرچہ حالی نے غزل میں تبدیلی لانے اور نئے موضوعات سے ہم آہنگ کرانے کی بھی کوشش کی تھی، لیکن یہ دور غزل کے لیے امتحان کا دور تھا. اس پر بہت سے اعتراضات ہونے لگے، لوگوں کا رجحان اس طرف سے ہٹنے لگا. لیکن ان حالات میں بھی اس نے ترقی کی. داغ، امیر، اقبال، چکبست، جوش، حسرت، فانی، اصغر، جگر، فراق اور یگانہ یاس نے
غزل کو مسلسل ترقی دیتے رہے۔ بدلے ہوئے حالات اور رجحانات کی تصویر کشی ان شعراء کے یہاں جا بجا نظر آتے ہیں۔ غزل بعد سموم سے نبرد آزما ہوا ہی تھا کہ 1936 عیسوی میں ترقی پسند تحریک وجود میں آئی اور ایک بار پھر سے غزل پر اعتراضات کے تیر چھوڑے گئے، لیکن غزل پر کوئی خاص اثر نہیں پڑتا ہے۔ فیض، علی سردار جعفری، ساحر لدھیانوی، مجروح سلطان پوری، مجاز، کیفی اعظمی، شہریار اور جذبی وغیرہ نے ترقی پسندیت کو غزل کے دامن سے جوڑا۔ اسی رجحان کو آگے کے شعراء نے جاری رکھا، جن میں ناصر کاظمی، خلیل الرحمن اعظمی، وحید اختر، محمد علوی، کمار پاشی، ندا فاضلی، بشیر بدر اور جون ایلیا قابل ذکر ہیں۔ ان شعراء نے غزل کی ہمہ کو وسعت دی، اسری آگہی اور سماجی و سیاسی انتشار کو غزل کے دامن سے جوڑا۔ ناظرین، آج آپ نے غزل کی روایت امیر خسرو سے لے کر کے 21ویں صدی کے شاعر تک دیکھا۔ امید ہے کہ آپ اس ویڈیو سے فیضیاب ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ کو کہیں بھی میری غلطی دکھی ہو تو آپ برائے مہربانی اس کی نشاندہی کریں، تاکہ شکریہ کے ساتھ میں اپنی غلطی کو درست کر لوں۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک، شیئر اور کمنٹ کیجیے۔ السلام علیکم۔